जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं। सबसे पहले तालिबान और पाकिस्तान के मामले की तरफ आते हैं। उसके अंदर 3 पेशरफ्त हुई हैं। एक तो तुर्किया के एक बहुत बड़ा वफ़्द जो है वो पाकिस्तान आ रहा है। उसके अंदर उनके वज़ीर ख़ारिजा होंगे, उनके वज़ीर दिफ़ा होंगे और उसके साथ-साथ जो उनके इंटेलिजेंस चीफ हैं, इब्राहिम कैलन नाम है उनका, वो भी उस वफ़्द के अंदर शामिल होंगे। तो इस टाइप का जो वफ़्द है वो पाकिस्तान के अंदर पहली मर्तबा आ रहा है, जिसके अंदर वज़ीर ख़ारिजा हैं, वज़ीर दिफ़ा हैं और उसके साथ-साथ इंटेलिजेंस चीफ हैं। ये इन तीनों का आना पाकिस्तान के अंदर बड़ा सिग्निफिकेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि अफगान तालिबान के बारे में कुछ फैसला तुर्की और पाकिस्तान दोनों मिलकर कर रहे हैं। अब जब ये लोग आएंगे तो फिर मुझे लगता है कि ये तुर्किया और पाकिस्तान मिलकर कुछ ना कुछ तालिबान को बताएंगे और उनको एक धमकी भी दी जाएगी या उनको एक लाहेमल दिया जाएगा कि आइंदा अगर आपने पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की गड़बड़ की तो आपको सिर्फ एक साइड से सिर्फ उसका तकलीफ का सामना करना नहीं पड़ेगा, बल्कि दूसरी साइड से तुर्किया की तरफ से भी आपके ऊपर एक प्रेशर आएगा। तो तुर्किया पाकिस्तान के अंदर खड़ा होकर पाकिस्तान के साथ एक ऐसा एग्रीमेंट करना चाहता है जिसका निशाना सारे आने वाले दिनों में तालिबान रजीम बनेंगी। तो ये एक बड़ी पेशरफ्त है इस सारे सिनेरियो के अंदर, क्योंकि जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के जो डायलॉग्स हैं वो नाकाम हो गए हैं और पाकिस्तानी वफ्द वापस आ गया और साथ साथ तालिबान का वफ्द जो है वो भी तुर्किया से वापस चला गया। बड़ी कोशिश की थी तुर्किया और कतर ने, लेकिन तालिबान की वजह से, उनकी जिद की वजह से ये मामला आगे नहीं चल सका। तो बहरहाल अब आने वाले दिनों में इसके अंदर एक बड़ी पेशरफ्त का इम्कान है और वो पेशरफ्त ये है कि इस मामले में अब पाकिस्तान अकेला नहीं है, बल्कि तुर्किया भी पाकिस्तान के साथ खड़ा होकर पाकिस्तान के अंदर खड़ा होकर एक ऐलान करेगा, जिससे मेरा ख्याल है अफगानों को फिर कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा। इसके साथ साथ ईरान ने भी एक पेशरफ्त की है। ईरान के वजीर खारजा सैयद अब्बास अराक्ची और उसके साथ साथ इसहाक डार साहब और फिर साथ ही जो तालिबान के वजीर खारजा हैं, कायम मुकाम वजीर खारजा अमीर मुत्तकी, इन तीनों का आपस में राब्ता हुआ है और बार बार एंगेज किया गया इसहाक डार साहब को। और साथ ही ईरान की तरफ से ये एक पेशकश भी की गई है कि अगर पाकिस्तान चाहे तो ईरान दरमियान में आके तालिबान को कायल कर सकता है, जिसके बाद एक दरमियान का एक रास्ता निकल सकता है। तो ईरान की तरफ से भी एक सालसी की का एक पेशकश की गई, एक ऑफर की गई, जिसको पाकिस्तान ने तस्लीम कर लिया। लेकिन अब दूसरी तरफ क्या तालिबान भी इसको तस्लीम करते हैं या नहीं, ये आने वाले दिनों में तय होगा। लेकिन बहरहाल ईरान की एक पेशरफ्त हुई है, ईरान भी इस सारे मामले के अंदर दरमियान में आया। अब अगर तालिबान ईरान की बात भी नहीं मानते तो फिर तालिबान के ऊपर 3 साइड से प्रेशर आएगा, पाकिस्तान की साइड से आएगा, ईरान की साइड से आएगा और तुर्किया की साइड से आएगा। तो क्या तालिबान इस बोझ को या इस दबाव को बर्दाश्त कर सकेंगे? एक बड़ा सवालिया निशान है जो आने वाले दिनों में होगा। मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि अगर बॉर्डर से यानी दूसरी तरफ से अफगानिस्तान की तरफ से अगर पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की दरअंदाजी की गई या पाकिस्तान के अंदर को हालात खराब करने की कोशिश की गई या वहां से कोई तश्कील आई और उसने पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की गड़बड़ की या यहां पर दहशतगर्दी की, तो पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार बैठा है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर बाकायदा एयर स्ट्राइक्स भी करनी है और वो तमाम सहूलतकार जो इस वक्त पाकिस्तान के जो दहशतगर्द हैं, जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने वाले लोग हैं, उनकी मदद कर रहे हैं, उनको भी पाकिस्तान ने नहीं बख्शना इस मरतबा, कि पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पर फैसला कर लिया है। इसके साथ साथ आज दफ्तर खारजा ने एक बड़ी लंबी स्टेटमेंट जारी की और उस स्टेटमेंट के अंदर बड़ी तफसील है। मैं उस पूरी तफसील तो आपके सामने नहीं बयान कर सकता, लेकिन उसके अंदर कुछ चीजें जो हैं वो आपके सामने रखता हूं। एक तो पाकिस्तान ने डिक्लेयर किया है कि टीटीपी के जो लोग थे ये पाकिस्तान से भागे हुए लोग हैं। 2015 में ये पाकिस्तान से भागे थे और इन्होंने अफगानिस्तान के अंदर जाके पनाह ले ली थी और अफगान आज इन्हें दोबारा बाकायदा पनाह भी दे रहे हैं और इनकी मदद भी कर रहे हैं। और अगर अफगानिस्तान ने या तालिबान ने इनकी मदद करनी बंद ना की तो फिर पाकिस्तान ना इनके सहूलतकारों को छोड़ेगा और ना ही अपने दुश्मनों को छोड़ेगा जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कर रहे हैं। और साथ साथ ये भी बताया गया है कि अफगान गवर्नमेंट या फिर तालिबान रजीम जो है वो टीटीपी और बीएलए को पनाह गजीन की हैसियत देना चाहती है, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह पनाह गजीन किसी दूसरे मुल्क के अंदर जाते हैं और पनाह लेते हैं तो फिर उनको एक स्पेशल स्टेटस मिल जाता है। तो अफगान गवर्नमेंट इन दोनों दहशतगर्द तंजीमों को अपने मुल्क के अंदर पनाह गजीन की हैसियत से रखना चाहती है, जो पाकिस्तान के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है और पाकिस्तान इनको हर सूरत खत्म करके रहेगा। बल्कि यह भी बताया गया कि पाकिस्तान ने यह ऑफर की थी कि आप इन्हें हमारे हवाले कर दें, लेकिन तालिबान ने इन्हें पाकिस्तान के हवाले करने से इनकार कर दिया था। सस्ता पाकिस्तान ने वार्निंग दे दी है और इस वार्निंग में यह बताया गया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का तीसरा जो दौर है वो खत्म हो गया है 7 नवंबर को और कोई नतीजा उसका नहीं निकला। और उसमें कतर और तुर्किया दोनों ने बहुत ज्यादा सपोर्ट किया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मामला को सेटल करने की, लेकिन यह मामला किसी तरह सेटल नहीं हो सका। और उसकी वजह जो तालिबान रजीम है वो है क्योंकि उन्होंने दहशतगर्दों की मदद करने से हाथ नहीं उठाया, उन्होंने उनकी मदद जारी रखने का फैसला किया। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने यह भी बताया कि हमने माजी में कितनी कुर्बानियां दी हैं, हमने इनको तालीमी वीजे जारी किए, हमने इनके तिब्बी वीजे दिए, हमने मैशत के लिए अरबों डॉलर का फायदा अफगानिस्तान को पहुंचाया। फिर यह भी बताया गया कि जी हम हमेशा अफगानिस्तान को कहते हैं कि आप हमारे साथ तावन करें, लेकिन सिर्फ खाली खोली दावे किए जाते हैं और उसके साथ साथ सिर्फ वादे किए जाते हैं जो पूरे नहीं किए जाते। और अब हमारे पास गुंजाइश नहीं है कि हम इन दावों के ऊपर पाबंदी करें या इन दावों के ऊपर यकीन करें। तो पाकिस्तान की तरफ से एक मुकम्मल जवाब अफगानिस्तान को दे दिया गया और यह पहली मरतबा हुआ है कि पाकिस्तान इतना
کھل کے اپنی نفرت کا یا اپنے جذبات کا اظہار کیا. اور پاکستان کیونکہ اس سے پہلے اگر آپ اشرف غنی صاحب کا دور دیکھ لیں یا پھر اس سے پہلے آپ حامد کرزئی صاحب کا دور دیکھ لیں تو اس وقت بھی پاکستان نے اس نوعیت کی ایک سٹیٹمنٹ جاری نہیں کی جتنی سخت اور کلیئر سٹیٹمنٹ اس وقت جاری کی گئی ہے. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں افغانستان اور پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے بلکہ پاکستان کو ایک لمبی جنگ لڑنی پڑے گی افغانستان کے اندر جا کے, پھر یہ معاملات سیٹل ہو سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ مجھے محسوس ہی ہوتا ہے کہ آنے والے جو چند دن ہیں وہ بڑے سینسٹیو ہیں کیونکہ انڈیا نے بارڈر کے اوپر مشقیں سٹارٹ کی ہوئی ہیں اور ایک نئی مشق بھی وہ سٹارٹ کر رہا ہے جو آگے چل کے میں آپ کو بتاؤں گا, جس کے اندر وہ اپنے رافیل طیارے بھی پاکستان بارڈر پہ لے کے آئے گا. اور یہ تقریباً جو دن ہے یہ وہی دن ہے جب افغانستان کی طرف سے پاکستان کے اندر کچھ گڑبڑ کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ افغانستان کی طرف سے بھی کچھ حرکت ہوگی آنے والے چند دنوں کے اندر اور ساتھ ساتھ انڈیا کی طرف سے بھی ایک پریشر آئے گا. تو پاکستان نے ڈیفینیٹلی اس کے لیے ایک بندوبست کیا ہوا ہے. وہ بندوبست بھی میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان کیا کرے گا اور انڈیا کیا کرے گا اور پھر طالبان کیا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جناب ایک بری خبر ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو موٹے ہیں یعنی جن کا وزن زیادہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ شوگر کے مریض ہیں. تو آپ اب امریکہ کا ویزا حاصل نہیں کر سکیں گے کیونکہ امریکہ نے ان تمام لوگوں کے اوپر پابندی لگا دی ہے جو شوگر کے مریض ہیں یا پھر وہ موٹاپے کا شکار ہیں. تو وہ انہوں نے ایک پالیسی بنائی ہے پوری دنیا کے لیے کہ ایسے لوگوں کو امریکہ کا ویزا نہیں دیا جائے گا کیونکہ جب یہ امریکہ کے اندر آتے ہیں تو شوگر کی دوائیوں کی وجہ سے اور یا پھر ان کی جو کمپلیکیشن ہیں ان کی وجہ سے امریکہ کا جو طبی بجٹ ہے اس کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے, یعنی ان کے صحت کا جو بجٹ ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اور ساتھ ساتھ جو موٹے لوگ ہیں وہ ایک پرابلم بھی پیدا کر رہے ہیں امریکہ کے اندر اور ان کو ظاہر بلڈ پریشر کا پرابلم ہوتا ہے, ہارٹ کا پرابلم ہوتا ہے, چلنے میں پرابلم ہوتا ہے. وہ اگر کسی جگہ بیٹھتے ہیں تو وہاں پہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں, اگر وہ کسی جگہ چلتے ہیں تو وہاں پہ بھی مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو وہ جو موٹاپا ہے وہ پہلے ہی امریکہ کے اندر بہت زیادہ ہے تو باہر سے ہمیں موٹے لوگ امپورٹ نہیں کرنے چاہیے. اس سے شوگر کا مرض جو ہے وہ بہت زیادہ امریکہ کے اندر, تو وہ امریکن گورنمنٹ نہیں چاہتی کہ مزید شوگر کے مریض آئیں جس کی وجہ سے ان کی سوسائٹی جو ہے اس کا جو سٹرکچر ہے وہ ہل کے رہ جائے. اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ انڈیا اور پاکستان دونوں کیونکہ موٹاپا تو نہیں شوگر کے مرض میں بہت زیادہ آگے ہیں. انڈیا دنیا کے اندر اس وقت پہلے نمبر پہ شوگر کے مریضوں میں اور پاکستان چوتھے نمبر پہ ہے. تو چوتھے نمبر کا جو ملک ہے وہ اور جو پہلے نمبر کا ملک ہے وہ میرا خیال آنے والے دنوں میں یہاں سے مریض جو ہیں وہ اب امریکہ وزٹ نہیں کر سکیں گے اور امریکہ نہیں جا سکیں گے. اور موٹاپا جو ہے وہ ظاہر ہے بہت سارے ایسے علاقے ہیں جو یورپ کے اندر ہیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مڈل ایسٹ کے کچھ ملک ایسے ہیں, پھر افریقہ کے ملک ایسے ہیں اور جو ظاہر ہے پھر ایسٹرن یورپ کے کچھ ملک ایسے ہیں جہاں سے لوگ موٹے بہت زیادہ ہیں. تو ان کے لیے بھی امریکہ کے راستے بند ہو جائیں گے. تو اگر آپ موٹے ہیں تو وزن کم کریں, اگر آپ ڈائبیٹک ہیں تو فوری طور پہ آپ ڈائبیٹک ریورسل کی طرف جائیں, شوگر ریورس کی طرف جائیں تاکہ آپ صحت مند ہو سکیں اور اگر آپ صحت مند ہوں گے تو پھر ہی آپ ٹریول کر سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ سہیل افریدی صاحب کے خلاف ایک اور پرچہ درج ہو گیا ہے اور یہ پیکا قانون کے تحت ہوا ہے اور وہ جو سائبر کرائم کی جو ایک ظاہر اتھارٹی بنی ہے اس کے اندر ہوا ہے اور ایف آئی اے نے سب انسپیکٹر کی مدیت میں یہ ایک پرچہ درج کیا اور اس کے اندر اعتراض یہ کیا گیا کہ سہیل افریدی صاحب نے اڈیالہ جیل کے سامنے ریاستی اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیانیہ دیا تھا اور انہوں نے جھوٹ بولا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے سرکاری پیج کے اوپر وہ اپنا جو جھوٹا بیان ہے وہ لگایا بھی اور وہ الزامات بھی لگائے. تو اب یہ جو قانون ہے وہ حرکت میں آ گیا. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں سہیل افریدی صاحب راولپنڈی نہیں پہنچ سکیں گے اور اگر پہنچیں گے تو پھر ان کی گرفتاری کا عمل بھی شروع ہو جائے گا کیونکہ یہ جو پیکا کے قانون کے تحت نئے کیسز بن رہے ہیں اس کے معاملے میں گورنمنٹ بڑی سیریس ہے اور وہ کسی کو گنجائش نہیں چھوڑتی, بالکل اسی طرح سلوک کرتی ہے جو ٹکی بھائی کے ساتھ کیا تھا یا پھر چودھری سرفراز صاحب جو ظاہر خود لوگوں کو گرفتار کرتے تھے اور الٹیمیٹلی خود گرفتار ہو گئے. تو اس معاملے میں گورنمنٹ بڑی سخت ہے. سہیل افریدی صاحب کے لیے آنے والے دن جو ہے مشکل ہو جائیں گے, پھر یہ اڈیالہ جیل نہیں پہنچ سکیں گے اور اگر پہنچ گئے تو وہاں پہ جس قسم کی یہ گفتگو کرتے ہیں وہ اس گفتگو کو جاری نہیں رکھ سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ 27ویں ترمیم کا آج مشترکہ اسٹینڈنگ کمیٹی تھی پارلیمنٹ کی جس کے اندر سینٹ کے لوگ بھی تھے, قومی اسمبلی کے لوگ بھی تھے. انہوں نے تھوڑی دیر کے اندر تقریباً 2-3 گھنٹوں کے اندر 27ویں ترمیم کی جو 49 ترامیم ہے ان کی منظوری دے دی ہے. تو وہ جو ڈرافٹ کیبنٹ نے اپروو کیا تھا اسے اب اسٹینڈنگ کمیٹی نے اپروو کر دیا ہے. اب اس کے بعد یہ سینٹ کے اندر پیش ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ قومی اسمبلی میں پیش ہوگا. مجھے لگتا ہے کہ یہ اسی ہفتے کے اندر یعنی اگلے 4 دن کے اندر یہ جو ترامیم ہے یہ منظور کر لی جائیں گے یا 14 یا 15 تاریخ ایسی ہوگی جس میں یہ پورا آئین جو ہے اس کے اندر یہ سٹرکچر جو ہے اس کا تبدیل ہو کر رہ جائے گا. 49 ترامیم جو ہے ان کو منظور کر لی جائے گی کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون دونوں رضامند ہیں, بلکہ سارے اتحادی جو ہیں ان 49 ترامیم کے لیے رضامند ہو چکے ہیں. تو آپ کو آنے والے دنوں میں بہت ساری نئی چیزیں نظر آئیں گی. اس کے ساتھ ساتھ جو آج جو مزوزہ جو دستاویز ہے اس کے اندر جو کچھ چیزیں سامنے آئیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا جاتا ہوں. ایک تو ہم کل بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتا چکے ہیں کہ مسودہ کیا ہے, لیکن جو کچھ نئی چیزیں ہیں وہ آپ کے سامنے میں آپ رکھوں گا. ایک تو جو آئینی عدالت ہے وہ 7 ججز کے اوپر مشتمل ہوگی جو آج جو مشترکہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے جس کا فیصلہ کیا ہے. اس کے ساتھ بلوچستان اسمبلی کے اندر سیٹس میں اضافہ ہو جائے گا, یعنی وہاں پہ جو ایم پی ایز ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہوگا. تعداد 10.5 نہیں بتائی جا رہی, لیکن مجھے لگتا ہے کہ جب یہ مسودہ سامنے آئے گا تو اس کے اندر تعداد بھی لکھی ہوگی. پھر صدر کا جو استثناء ہے وہ جاری رہے گا, یعنی صدر صاحب کے خلاف کوئی فوجداری مقدمہ نہیں بن سکے گا اور وہ اگر ریٹائر ہو جائیں گے تو اس کے بعد بھی مقدمہ نہیں بن سکے گا. اس دوران 2 پاکستان مسلم لیگ نون کے ارکان ہیں جو اسٹینڈنگ کمیٹی کا حصہ ہیں, انہوں نے یہ مطالبہ کر دیا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب کو بھی استثناء ملنا چاہیے, لیکن پرائم منسٹر صاحب کی
طرف سے بیان آ گیا اور انہوں نے کہا جی میں باکو میں ہوں اور مجھے پتہ چلا کہ 2 میرے جو ارکان ہیں ہماری پارٹی کے انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر صدر صاحب کو استثنا مل رہا ہے تو پرائم منسٹر کو بھی ملنا چاہیے، لیکن میں بطور پرائم منسٹر استثنا نہیں لینا چاہتا، میں عوام کے سامنے ان کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار ہوں، تو میں اس کو وڈرا کرتا ہوں کیونکہ جو بنیادی ہمارا مسودہ تھا اس کے اندر یہ تجویز نہیں تھی، بس یہ ہماری محبت میں ہمارے جو ارکان ہیں انہوں نے اس تجویز کا اظہار کر دیا یا ذکر کر دیا، یہ کوشش کی کہ اس کو انکلوڈ کر لیا جائے، لیکن میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔